बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 4 दिसंबर है और जुमेरात का दिन है। मुआशरा कोई भी हो, सोसाइटी कोई भी हो, वहाँ पे जो होने वाले जुराइम होते हैं या वहाँ पे होने वाले जो मामलात होते हैं वो तकरीबन एक जैसे ही होते हैं। बरतानिया में एक ऐसा ही वाक़या पेश आया। अक्सर व बेशतर मैं इन मामलात के ऊपर बात करता रहता हूँ, पाकिस्तान में होने वाले भी और जो वहाँ पे जहाँ हमारी मुस्लिम कम्युनिटीज़ हैं, पाकिस्तानी कम्युनिटीज़ हैं, वहाँ पे इस तरह के जो मामलात होते हैं उनके ऊपर मैं ज़रूर बात करता हूँ। एक शख्स को जिसकी उम्र अब 71 साल है, उसको 12 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है और ये कोई और नहीं था बल्कि जो है वो टीचर था, इस्लामियात का टीचर था। दीन इल्म जो हमारे इस्लाम का इल्म है वो देता था और इसको जो है अब 12 साल से क्राउन कोर्ट से जो है सज़ा हुई है, 12 साल की कैद की सज़ा सुनाई गई है और इसके अलावा भी इसके साथ बहुत कुछ किया गया है। ये बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या है और स्पेशली मैं अक्सर अपनी वीडियोज़ में कहता रहता हूँ, ये तो खैर लंदन है, यूके है, लेकिन पाकिस्तान में भी डेली रोज़ाना बेसिस पे ऐसे वाक़यात हो रहे होते हैं कि जब भी मैं वीडियो करता हूँ मैं वालिदैन को कहता हूँ कि खुदारा किसी पे एतमाद बिल्कुल भी ना करें। उसकी कोई शक्ल व सूरत है, उसकी दाढ़ी है, क्लीन शेव है, मूछें हैं, नहीं है, वटेवर जो भी है, अगर वो आपके बच्चों का कोई बहुत ही, अब तो खुदा न खास्ता ऐसे वाक़यात भी हो रहे हैं कि सगे लोग भी बहुत कुछ कर रहे हैं, लेकिन आप अपने बच्चों को किसी के साथ भी अकेला मत छोड़ें। बच्चे छोटे हैं, बड़े हैं, आजकल बिल्कुल भी इस चीज़ का कोई लिहाज नहीं है और खुदा न खास्ता जो लोग गुनाह करने वाले हैं, जो लोग इस तरह के काम करने वाले हैं, वो इन चीज़ों से मुबर्रा हैं। तो इसलिए खुदारा ख़ुद एहतियात करें, ख़ुद ख्याल करें। मेरे बहुत सारे मुझे, क्योंकि मेरा राब्ता रहता है, मेरे से बात होती है, मुझे कॉल्स कर रहे होते हैं पाकिस्तानी कम्युनिटी के जो लोग हैं जो मुख्तलिफ़ ममालिक में रहते हैं, स्पेशली यूएस और यूके से मुझे बहुत ज़्यादा लोग कांटेक्ट करते हैं, व्यूवर्स मेरे बहुत ज़्यादा हैं उधर। तो वो यही कह रहे होते हैं, बहुत सारी चीज़ें डिस्कस कर रहे होते हैं। तो मैं अक्सर उनको कह रहा होता हूँ कि यार बहुत ज़रूरी है, आजकल तो खैर ऑनलाइन हो गया है कि हम इन चीज़ों से, ज़ाहिर है हमने अपने दीन का इल्म बच्चों को देना है, बहुत ज़रूरी देना है और हमने उनको सब कुछ बताना भी है, लेकिन भी कोशिश करें कि या तो ख़ुद कर लें, दादा दादी कर लें, ख़ुद कर लें, टाइम नहीं है तो ठीक है नाना नानी कर लें, लेकिन अगर टाइम नहीं है तो फिर आप ये करें कि उनको ऑनलाइन करवा लें। ये मस्जिद में भेजना, किसी के पास भेजना, किसी को घर के किसी अलग कमरे में बिठाना विदाउट किसी चीज़ के, बहुत ही खौफनाक है। मैं ये आपके साथ शेयर कर देता हूँ हुआ क्या। जनाब, ये एक शख्स है जी जिसका नाम है हाफिज़ अशरफुद्दीन, इसका नाम है, और इसके हवाले से जो है इसको जो है 13 काउंट्स जो यूके में रेगुलेट हैं उनको आइडिया है, उसको कसूरवार ठहराया गया है। और इस शख्स की उम्र अब 71 साल का ये बूढ़ा है। मैंने इसकी तस्वीर लगाई है थंबनेल के ऊपर और इसके ऊपर मजमूई तौर पर, इसको वैसे 21 नवंबर को जो है एप्सविच क्राउन कोर्ट में पेश किया गया था। इसे 12 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है और इसको ताहयात जिनसी मुजरमों का जो रजिस्टर है उसके ऊपर भी दस्तखत करने का हुक्म दिया गया। वहाँ पर रजिस्टर मेंटेन किया जाता है, रजिस्टर में लिखा हुआ होता है, कहीं भी जाएगा पता चल जाएगा कि इसके ख़िलाफ़ इस तरह के मामलात हैं, अगर कभी ये आज़ाद हो भी गया तो। बहरहाल जी, इसको कहा गया है कि वहाँ भी दस्तखत करे और जो है इसको और भी कहा गया कि ये बाकायदा जिनसी दरिंदा है, उसमें कहा गया है। अब ये था कौन? ये जनाब शख्स जो था ये 1985 से लेकर 1999 तक, 1999 तक 14 साल ये शख्स जो है ये एप्सविच में ही जो है ये रहने वाला था, बार्किंग में वेन्यू का रोड का। और ये जो है हाफिज़ अशरफुद्दीन, इसका ताल्लुक़ जो है ये बांग्लादेश से था। ये वहाँ पर इस्लामियात की और कुरान की तालीम देता था और इसके हवाले से ये बताया गया है कि इसने इस अरसे के दौरान 1985 से 1999 यानी 14 साल के दरमियान तकरीबन 7 लड़कियों जिनकी उम्रें तकरीबन 7 से 13-14 साल थीं, उनके साथ जो है वो गैर अखलाकी जिनसी मामलात किए हैं और उसमें उसकी तफसील लिखी हुई है। जब उसके ट्रायल हुआ तो फिर ज़ाहिर बात है ट्रायल में सब चीज़ें सामने आती हैं। ये उनको गलत तरीके से गलत जगहों पे छूना और इस तरह के मामलात जो है वो करता था, ट्राउज़र के अंदर हाथ डालना, इस तरह की चीज़ें। तो ये सब कुछ इसमें लिखा हुआ है। बहरहाल जी, और इसको जो है वैसे इसके ऊपर जो चार्ज लगाए गए थे वो 22 चार्जेस थे, लेकिन बाकी तो जो है उसमें ये क्लियर हुआ है, लेकिन 13 में इसको जो है
13 کاؤنٹس کا جو ہے اس کو مجرم قرار دیا گیا ہے، اور اس میں بہت ساری چیزیں ہیں، وہ میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا۔ تو بہرحال اس کو اب سزا ہوئی ہے، اور پولیس نے کہا ہے کہ کچھ جرائم میں یہ جو اس کے اوپر الزام لگایا گیا تھا ان میں یہ کلیئر قرار دیا گیا ہے۔ ٹوٹل 23 تھے، بٹ ان میں سے 12 میں اس کو سزا ہو گئی ہے، 13 میں سوری۔ اچھا، اور ساؤتھ سیف گارڈنگ انویسٹیگیشن یونٹ کے جو جاسوس انسپیکٹر ڈونا ہاپر ہیں، انہوں نے کہا کہ اشرف الدین نے جو اس کا مقام تھا کمیونٹی میں، وہ ایک قابل احترام اور اعتماد کا مقام تھا، یہ باقاعدہ طور پہ انہوں نے کہا۔ جب اس کا ٹرائل ہوا اور انہوں نے پھر بعد میں جب اس کو سزا ہوئی اس کے بعد انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا، ٹرائل میں تو بہت ڈیٹیل بتائی گئی، میں آپ کو جہاں چارٹ بتا دیا کہ اس نے کیا کچھ کیا تھا۔ بہرحال جی کہا یہ گیا کہ اس نے جو ہے اس کا مقام جو تھا وہ اعتماد کا مقام تھا، لیکن اس نے اس کا غلط استعمال کیا۔ والدین نے اس کے اوپر اعتماد کیا، اپنے بچوں کو تعلیم کے لیے اس کے پاس بھیجا، لیکن اس نے اس کا غلط استعمال کیا، اور ان نوجوان لڑکیوں کو اس طرح کے جو ہے حملوں کا اس نے نشانہ بنایا، اور کئی مواقع کے اوپر اس نے یہ سب کچھ کیا۔ ان حملوں کے ان لڑکیوں کے اوپر بہت ہی خوفناک اثرات مرتب ہوئے، لیکن اس وقت کیونکہ ان کی ایسی عمر تھی، 7 سے 14 سال کے بیچارے، ظاہری بات ہے لڑکیاں ہوتی ہیں، ان کو کیا پتہ ہوتا ہے کہ کیا معاملہ ہے، اور انہوں نے اس وقت کسی کو نہیں بتایا تھا۔ یہ جب ہوا اس کے بعد آہستہ آہستہ ظاہر ہے جب ان کو سمجھ آئی، جب وہ سمجھدار ہوئیں اور ان کو پتہ چلا کہ اس نے ہمارے ساتھ کیا کیا ہے، تو پھر انہوں نے جا کے رپورٹ کیا پولیس کو، اور پولیس یہ کہتی ہے کہ جی ان حملوں کے جو متاثرین ہیں جن کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا ہے، انہوں نے اس وقت اس کی اطلاع جو ہے وہ نہیں دی، اور پھر اس کے بعد وہ آگے آئے اور اس کی اس کے جرائم کی اطلاع دینے میں ان کی بہادری پر انہیں خراج تحسین ہم پیش کرنا چاہتے ہیں، پولیس نے یہ کہا ہے۔ پولیس یہ کہتی ہے حالانکہ یہ کئی سال پہلے سب کچھ ہو چکا تھا، اور ہمیں امید یہ ہے کہ یہ کیس یہ ظاہر کرتا ہے کہ وقت گزرنے کے باوجود انصاف کے حصول میں کبھی بھی دیر نہیں لگتی۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ جی اس وقت ان لڑکیوں نے نہیں کمپلینٹ کی، بعد میں جب وہ بڑی ہوئیں ان کو آئیڈیا ہوا کہ ان کے ساتھ کیا کچھ ہوا تھا، اور پھر انہوں نے کمپلینٹ کی، وہ آگئی بہادری، اور جو ہے انہوں نے دیر ہو گئی لیکن انہیں انصاف مل گیا۔ ہم چاہتے ہیں کہ متاثرین کو معلوم ہو کہ ان کی بات سنی جائے گی، اور جہاں ہمارے لیے ایسا کرنا ممکن ہوگا ہم اس کی تحقیقات ضرور کریں گے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ اشرف الدین نے سوچا تھا کہ وہ اپنے خوفناک جرائم سے فرار حاصل کر لے گا اور وہ وہاں سے بھاگ جائے گا، لیکن اس نے متاثرین کی جانب سے بولنے اور اس بات کو یقینی بنانے کے حوالے سے جو ہے اس نے لوگوں کا اعتماد خراب کیا تھا، اور اس کو جو اس کا عمل تھا، جو اس نے اعمال کیے تھے، ان کا جواب اس کو ضرور دینا پڑے گا۔ یہ باقاعدہ طور پہ وہاں پہ کورٹ میں جب یہ سب کچھ ہوا تو اس میں کہا گیا۔ یہ بہت ہی خوفناک واقعہ ہے۔ اس کا تعلق جو ہے بتایا جا رہا ہے کہ بیسیکلی اس کا تعلق جو ہے وہ بنگلہ دیش سے تھا، بنگلہ دیش کا رہنے والا ہے، لیکن وہاں پہ یہ مسلم کمیونٹی میں تھا، اور مسجد میں اور باقی جگہوں پہ جہاں یہ اس طرح کی تعلیم دیتا تھا، پڑھاتا تھا اسلامیات کی اور قرآن پاک کی، تو وہاں پر یہ اس طرح کی حرکتیں کرتا تھا۔ خود سوچیں، میں تو اس لیے اکثر و بیشتر یہ جو ویڈیوز ہوتی ہیں میری کوشش ہوتی ہے اویئرنیس کی ویڈیوز کروں اور لوگوں کو بتاؤں کہ خدا را خیال کریں، احتیاط کریں، بہت درندے ہیں، یقین کریں، بس کسی پہ بھی اعتماد نہیں کیا جا سکتا، اور کوئی بھی کسی سے ان سے محفوظ نہیں ہے، کوئی عمر کوئی ایسی کوئی چیز ہے ہی نہیں۔ تو بس اللہ جو ہے ہم سب کے بچوں کو، اللہ ہمارے جو ہے گھر کے لوگوں کو ان سب لوگوں سے محفوظ رکھے۔ اس کی تصویر میں نے لگا دی، آپ اس کی شکل دیکھیں، اور اس کا جو کام ہے، جو قرآن پڑھاتا تھا اور دین کی تعلیم دیتا تھا، اسلامیات کی، تو کون اعتماد نہیں کرے گا؟ ظاہری بات ہے، جس نے اعتماد کیا اس نے اس کے اعتماد کو ٹھیس پہنچائی، اور جن لڑکیوں کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا ان بیچاریوں کی پہلے تو ظاہر ہے وہ ٹراما میں رہی، لیکن جب ان کو تھوڑا ہوش آیا، تھوڑی بڑی ہوئیں، تو پھر انہوں نے اس کے ساری چیز کچا چٹا کھولا، پولیس کو بتایا، گرفتار ہوا، ٹرائل ہوا، اور اس کو نومبر میں جو ہے 21-22 نومبر کو اس کو پیش کیا گیا تھا، اور باقاعدہ اس کو سزا ہوئی۔ جون میں بھی اس کا ہوا تھا، پکڑا گیا تھا، اس کے اوپر کاؤنٹس لگے تھے اور ساری چیزیں، لیکن اب اس کو سزا ہو گئی ہے، اور انشاءاللہ یہ باقی زندگی اب تو 71 کا ہو گیا، 12 سال کی سزا، یہ 33 ایئر تک تقریباً جو ہے یہ رہے گا وہاں پہ، لیکن پھر بھی اس کی جان نہیں چھوٹے گی، کیونکہ اس کا نام جو ہے وہ جنسی جرائم کے اس میں ڈال دیا گیا ہے۔ بہت ہی خوفناک خبر ہے۔ احتیاط کریں، سب کا خیال رکھیں، اپنی دعا میں یاد رکھا کریں، اللہ ہم سب کو اپنی زمان میں رکھے، اللہ ہمارے بچوں کو اپنی زمان میں رکھے،
اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت ہے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔